बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज मैं आपके लिए एक ख़ास वजीफ़ा लेकर आई हूँ। ऐसा वजीफ़ा जो बहुत प्यारा है और अल्लाह के खूबसूरत नामों पर मुश्तमिल है। अगर आप रिज़्क़ की तंगी में हैं, अगर ज़िंदगी में रुकावटें आ रही हैं, अगर आप कामयाबी चाहते हैं, अगर इज्जत और सुकून चाहते हैं, तो ये बात ज़रूर सुने। अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी भी तन्हा नहीं छोड़ता। हमें सिर्फ अल्लाह पर यकीन रखना है और इसी से मांगना है, क्योंकि असल ख़जाने अल्लाह के पास हैं, असल इज्जत अल्लाह के पास है, असल कामयाबी अल्लाह के पास है और असल रिज़्क भी अल्लाह देता है। आज का ये वजीफ़ा अल्लाह ताला के 4 नामों पर है। इन नामों को मोहब्बत से पढ़ें, दिल में यकीन के साथ पढ़ें और अपनी हाजत अल्लाह ताला के सामने रखें। सबसे पहले पढ़ें या फत्ताहू, या फत्ताहू, या फत्ताहू। अल्लाह ताला फत्ताह है, यानी बंद दरवाजे खोलने वाला है। जब इंसान के तमाम रास्ते बंद हो जाएं, जब कोई रास्ता नज़र ना आए, जब हर तरफ परेशानी महसूस हो, तो अल्लाह ताला से मदद मांगें। या फत्ताहू पढ़ते हुए यकीन रखें, अल्लाह ताला रास्ता बनाने पर कादिर है। अल्लाह ताला मुश्किल को आसान कर सकता है। अल्लाह ताला बंद दरवाजे खोल सकता है। इसलिए मायूस नहीं होना, अल्लाह ताला से उम्मीद नहीं छोड़नी और उस अल्लाह ताला को दिल से पुकारना है। या फत्ताहू, या फत्ताहू, या फत्ताहू। अब दूसरा नाम है या रज़्ज़ाकू, या रज़्ज़ाकू, या रज़्ज़ाकू। अल्लाह ताला ही रिज़्क देने वाला है। हर इंसान का रिज़्क अल्लाह के पास है। जो रिज़्क हमें मिलता है वो अल्लाह की तरफ से मिलता है। कभी रिज़्क कम महसूस होता है तो कभी हालात मुश्किल हो जाते हैं, कभी आमदनी में परेशानी हो जाती है, लेकिन अल्लाह ताला के ख़जाने कम नहीं होते। इसलिए दिल से पढ़ें, पूरे यकीन से पढ़ें। या रज़्ज़ाकू, या रज़्ज़ाकू, या रज़्ज़ाकू। ऐ अल्लाह मेरे रिज़्क में बरकत दे, मेरे हलाल रिज़्क में इजाफ़ा फरमा, मेरे घर में बरकत अता फरमा, मेरी ज़रूरतें पूरी फरमा और मुझे किसी का मोहताज ना बना। यकीन रखें अल्लाह ताला समी है, अल्लाह ताला सुनने वाला है, अल्लाह दिलों की बात जानता है। अब तीसरा खूबसूरत नाम है या वहाबू, या वहाबू, या वहाबू। अल्लाह ताला बहुत अता फरमाने वाला है। वो बग़ैर हिसाब अता कर सकता है। वो वहाँ से दे सकता है जहाँ इंसान ने सोचा भी ना हो, जहाँ से इंसान का कभी गुमान भी ना हो। कभी अल्लाह नेमत देता है तो कभी अल्लाह ताला आसानी अता फरमाता है। अल्लाह ताला कभी मुश्किल से निकाल देता है तो अल्लाह जल्ल जलालहू कभी किसी नई राह को खोल देता है। इसलिए अल्लाह ताला से मांगते रहें या वहाबू, या वहाबू, या वहाबू। या अल्लाह अपने फजल से अता फरमा, या अल्लाह अपनी रहमत से अता फरमा, या अल्लाह हमारी हाजत पूरी फरमा, हमें अपनी नेमतों से निवाज। अब चौथा नाम है या मुगनियु, या मुगनियु, या मुगनियु। अल्लाह ताला बेनियाज करने वाला है। वो अपने बंदे को काफ़ी हो सकता है। अल्लाह ताला तंगी को खुशहाली में बदल सकता है। अल्लाह जल्ल जलालहू मोहताजी को आसानी दे सकता है। इसलिए किसी के सामने नहीं, सबसे पहले अल्लाह ताला के सामने झुकें और अल्लाह से मांगें, अल्लाह ताला से हर चीज़ मांगें। या मुगनियु, या मुगनियु, या मुगनियु। या अल्लाह मुझे अपने फजल से काफ़ी फरमा, या अल्लाह मेरी मोहताजी ख़त्म फरमा, या अल्लाह मेरे रिज़्क में बरकत दे, या अल्लाह मेरे घर को खुशहाल फरमा, या अल्लाह मेरे हालात बदल दे, या अल्लाह मेरे हालात बदल दे। ये चारों नाम मोहब्बत से पढ़ें। या अल्लाह
میرے حالات بدل دے۔ یہ چاروں نام محبت سے پڑھیں، یا فتاحو، یا رزاقو، یا وہابو، یا مغنیو۔ پڑھتے وقت جلدی نہ کریں، سکون کے ساتھ پڑھیں، دل کو اللہ تعالیٰ کی طرف رکھیں، اپنی حاجت دل میں رکھیں اور اللہ سے امید رکھیں۔ یہ وظیفہ صرف الفاظ نہیں ہیں، یہ اللہ کو پکارنے کا ذریعہ ہے۔ اس لیے دل کی حاضری ضروری ہے۔ اپنے رب پر یقین رکھیں اور اپنی کوشش بھی جاری رکھیں۔ حلال راستہ اختیار کرتے رہیں، حلال روزی کماتے رہیں، نماز کی پابندی کرتے رہیں، اللہ سے معافی مانگتے رہیں اور اپنی دعاؤں میں اخلاص رکھیں تقوی اخلاص رکھیں۔ اگر رزق کی پریشانی ہے اللہ سے رزق مانگیں، اگر قرض کی پریشانی ہے اللہ سے آسانی مانگیں، اگر کام کی پریشانی ہے تو صرف اور صرف ایک اللہ سے راستہ مانگیں، اگر کاروبار میں رکاوٹ ہے تو اللہ جل جلالہ سے برکت مانگیں، اگر گھر میں پریشانی ہے تو اللہ تعالیٰ سے سکون مانگیں، سکون و عافیت کی دعا مانگے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سب کچھ سن رہا ہے، اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے۔ اپنے دل کو کبھی مایوس نہ ہونے دیں، آزمائشیں آئیں تو صبر کریں، تاخیر ہو تو بھی امید رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ بہترین ہوتا ہے۔ کبھی ہماری خواہش دیر سے ملتی ہے، کبھی کبھی ہماری خواہش دیر سے پوری ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بہتر وقت جانتا ہے، اس لیے دعا کرتے رہیں اور یقین کے ساتھ کرتے رہیں۔ آپ ایک بار پھر محبت کے ساتھ پڑھیں، یقین کے ساتھ پڑھیں، پورے سچے دل کے ساتھ پڑھیں، یا فتاحو، یا فتاحو، یا رزاقو، یا رزاقو، یا وہابو، یا وہابو، یا مغنیو، یا مغنیو۔ اللہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ ہمارے بند دروازے کھول دے، اللہ ہمارے رزق میں برکت دے، اللہ تعالیٰ ہماری حلال حاجتیں پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے گھر میں خوشیاں دے، ہمارے دلوں کو اللہ تعالیٰ سکون عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری پریشانیاں دور فرمائے، اللہ ہمارے قرض ادا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے کاروبار میں برکت دے، ہمارے کاروبار میں یا اللہ برکت دے، اللہ ہماری محنت قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں حلال اور پاکیزہ رزق دے، اللہ تعالیٰ ہمیں دوسروں کا محتاج نہ کرے، اللہ ہمیں عزت اور سکون دے، اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا کی بھلائی دے، اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی بھلائی دے اور ہمیں اپنی رضا عطا فرمائے۔ یا اللہ جو یہ سن رہا ہے، جو یہ دیکھ رہا ہے، اس کی ہر جائز حاجت پوری فرما، اس کے گھر سے پریشانی دور فرما، اس کے گھر میں رحمت نازل فرما، اس کے رزق میں کشادگی عطا فرما، اس کے بچوں کو خوشیاں عطا فرما، اس کے والدین کو سلامت رکھ، اس کے گھر والوں کو سلامت رکھ، ہر مشکل کو آسانی میں بدل دے، ہر غم کو خوشی میں بدل دے، ہر تنگی کو کشادگی میں بدل دے، ہر جائز دعا کو قبول فرما۔ یا اللہ، اے اللہ ہمیں اپنے قریب رکھ، ہمیں اپنی عبادت کی توفیق دے، ہمیں گناہوں سے بچا اور ہمیں سیدھے راستے پر چلا، ہمیں نیکیوں کی توفیق دے اور ہمیشہ اپنی رحمت میں رکھ۔ جو لوگ آج پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانی دور فرمائے، جو لوگ آج بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں حلال روزگار عطا فرمائے، جو لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض ادا فرمائے، وہ لوگ جو قرض رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ ان کے رزق میں برکت دے، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کے رزق میں برکت دے، جو لوگ کسی مشکل میں ہیں اللہ ان کے لیے راستہ نکال دے، جو لوگ دعا کر رہے ہیں اور جو سن رہے ہیں اللہ ان کی دعا قبول فرمائے۔ آخر میں دل سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ
آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے گھروں کو آباد رکھے، اللہ آپ کے رزق میں برکت دے، اللہ آپ کو عزت عطا فرمائے، اللہ آپ کو کامیابی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز خواہش پوری کرے، اللہ آپ کی زندگی آسان فرمائے، اللہ آپ کے دل کو سکون دے، اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں خوش رکھے اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے، آخرت میں کامیابی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔